अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। और न्यूज़ की जानब जाने से पहले आप लोगों के साथ एक अहम इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहूंगा। दोस्तों जैसे आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे आपको एक पहला लिंक मिलेगा। उस लिंक में एक चैनल का लिंक मिलेगा। उस चैनल पे आपने जाना है और उस चैनल को लाजमी तौर पे आपने सब्सक्राइब कर लेना है। वो मेरा एक ऐसा चैनल है जहां पे अब आपके तमाम कमेंट्स की शॉर्ट में आंसर मैं दूंगा, जो कि ऑलरेडी आज शाम तक आपको 2 से 3 वीडियो मिल जाएंगी इंशाल्लाह ताला। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं लेकिन उनको मैं यहाँ पे कवर नहीं कर पाता क्योंकि न्यूज़ इतनी ज़्यादा अहम होती हैं। इस वजह से तमाम चीज़ें एक चैनल पे कवर करना मुश्किल हो रही थी। इस वजह से मैंने ये चैनल बनाया है जिसका मैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। वहां पे सिर्फ और सिर्फ आपको शॉर्ट्स में आंसर दूंगा। 1 मिनट से कम वाली वीडियो में आपको वहां पे आपके कमेंट्स का आंसर मिल जाया करेगा। आज वहां पे आपको शाम तक 2 वीडियो मिलेंगी अहम, जिसपे मैंने एक तो बैंक अकाउंट ओपन करने से रिलेटेड किया है और एक और अहम इन्फॉर्मेशन है जिसपे मैंने वो वीडियो बनाई है जो शाम तक आप वहां पे देख सकेंगे और सुन सकेंगे। तो लाजमी तौर पे इस चैनल पे जाएं और उसको सब्सक्राइब कर लें। पहला ही लिंक इस नीचे चैनल डिस्क्रिप्शन में आपको उस चैनल का मिल जाएगा। तो मेरे नाम से वो चैनल है। उस पे आपको एक तो मिनी व्लॉग्स, जहां पे मैं जाऊंगा वहां पे आपको जो भी वहां की व्लॉगिंग होगी वो छोटी छोटी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किया करूंगा। इसके साथ साथ आपके यहाँ पे कमेंट्स के आंसर दिया करूंगा और जो अहम न्यूज होंगी जो शॉर्ट में कवर हो सका करेंगी वो आप लोगों को उस चैनल पे मिलेंगी। तो उसको भी आप सब्सक्राइब करें और उसको भी वॉच करें। स्पेन विजिट वीजे से रिलेटेड अहम डॉक्यूमेंट्स कौन से हों तो आप विजिट वीजा लगवा सकते हैं। इस वक्त क्या सिचुएशन है विजिट वीजे की पाकिस्तान से लगवाने की, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्पेन में लीगल जो स्टेटस है उसके बारे में काफी कमेंट आए हैं, उस पर बात करेंगे डिटेल के साथ। उसके बाद फ्रांस इमिग्रेंट्स के लिए एक बड़ी पाबंदी और अहम इकदाम किया है और स्पेन पे भी प्रेशर बढ़ा रहा है फ्रांस, इस पे बात करेंगे। स्पेन में तमाम वर्कर्स पर एक नया टैक्स जो है वो शुरू होने जा रहा है। वो टैक्स कौन सा है जो कि हर वर्कर को पे करना पड़ेगा, इस पे बात करेंगे। इंग्लैंड के बारे में एक नई रिपोर्ट है और इटली के वर्क परमिट्स पे भी वीडियो के आखिर में बात करेंगे। तो देखा आपने इस चैनल आज की वीडियो में भी काफी ज्यादा न्यूज है जो मैंने आप लोगों के साथ 10-11 मिनट में कवर करनी है। तो स्पेन विजिट वीजा जो है इसके बारे में आप लोगों को ये बताता चलूं कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कौन कौन से हैं। अगर तो आप यहां से स्पॉन्सर करते हैं तो वो आपका चलेगा। अगर आप वहां से जो बंदा आना चाहता है वो उसका यहाँ पे स्पॉन्सर नहीं है तो उसको रीजन लगाना पड़ेगी कि वो क्यों जाना चाहता है। बिजनेस टूर पे जाना चाहता है, सैर पे जाना चाहता है, कोई वहां पे मीटिंग है वो अटेंड करने जा रहा है, कि एग्जीबिशन अटेंड करने जा रहा है, ये रीजन बताना पड़ेगी। अगर आप यहां से डॉक्यूमेंट उनको सेंड करते हैं यानी कि स्पॉन्सर भेजते हैं अपने भाई को, वालिद को, वालदा को, तो उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए। यहाँ पे दोस्तों आपको बताता चलूं जिसको आप मंगवा रहे हैं, अगर वो आप विजिट की मैं बात कर रहा हूं, अगर वो वालिद या वालदा नहीं है और के रिश्तेदार है आपका और आपने ये शो नहीं किया कि वो आप पे डिपेंड करते हैं, तो उनको फाइनेंशियली जो है वो बेहतर तरीके के साथ आप उनका स्टेटस शो करें। वहां पे उनकी अच्छी बैंक स्टेटमेंट शो करें कि उनके पास इतनी रकम है और उनकी इनकम शो करें। उनकी अगर नाम अगर प्रॉपर्टी वगैरह है तो वो शो करें कि वो आ जाएंगे वापस वहां पे अपने रिलेटिव के जो है वो अगर फॉर एग्जांपल की बेटा या बेटी बुला रही है तो उस पर डिपेंड नहीं करेंगे बल्कि वापस आएंगे क्योंकि वो फाइनेंशियली स्ट्रांग है। अगर तो आपने ये शो किया कि वो आप पे डिपेंड करते हैं और हर महीने आपने उनको इनकम भेज रहे हैं आप, तो वो एक अलहदा से चैप्टर है, उसकी बेस पे आगे जाके आप उनको यहाँ पे अपने साथ भी रख सकते हैं। उसके बाद उनको अरेगो फैमिलियार की तरफ ले जा सकते हैं। लेकिन ये मैं बात कर रहा हूँ जनरल जो विजिट वीजा है स्पेन का उसके लिए, और काफी ज्यादा इस वक्त लोग विजिट वीजा पे आ रहे हैं और यहाँ पे पहुंचे हैं। काफी लोगों को मैं भी मिला हूं जिन्होंने विजिट वीजे पे अभी स्पेन में रिसेंटली या तो विजिट किया या इस वक्त भी विजिट पे हैं। जो डॉक्यूमेंट्स मेन चाहिए वो आपका पासपोर्ट लाजमी तौर पे वैलिड होना चाहिए। इसके साथ साथ आपकी पिक्चर्स चाहिए, आपकी बैंक स्टेटमेंट चाहिए। ये चीजें वो हैं जो कि बुनियादी हैं जिसपे आपको लाजमी तौर पे आपने शो करनी है विजिट वीजे के लिए। बाकी यहां से अगर स्पॉन्सर जाता है तो वो आपने शो करना है, वरना आपको नहीं और रीजन देनी है जो मैंने आपको पहले ही कही।
یہ تمام ڈاکومنٹ مین، اس کے علاوہ کی اور خاص نہیں ہے. پکچرز وغیرہ وہی روٹین میں آپ نے دینی ہے. انٹرویو نہیں ہوتا، آپ نے صرف اور صرف ٹی سی ایس کے ذریعے یہ تمام ڈاکومنٹ سبمٹ کرنے ہیں. وہ بھی آپ کو تمام انفارمیشن پرووائڈ کر دیں گے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ اب آپ نے وہاں پہ جو آ رہا ہے ان کا برتھ سرٹیفکیٹ، ان کے نکاح نامے، ان کی یہ کریکٹر سرٹیفکیٹ، ایسی چیزیں نہیں ہیں جو کہ آپ کو وہاں پہ کلیئرنس دینا پڑے. اس کے بغیر ہی آپ کا وزٹ ویزا لگ جاتا ہے. اسپین لیگل سٹیٹس کے بارے میں کچھ معلومات دوں گا. جو کمنٹ آئے ہیں کہ وزٹ ویزے پہ میرا فار ایگزامپل خامد آ رہا ہے، میری بیٹی کے پاس نیشنلٹی ہے اور میرے پاس بھی نیشنلٹی ہے، کیا وہ لیگل ہو سکتے ہیں؟ بالکل نہیں ہو سکتے. اسپین کے قانون کے مطابق ایسا نہیں ہے. اب آپ یہاں پہ آگے کیس کر لیں اور اس کے بعد ان کو ریگو فیملیار دلوانے کی کوشش کریں تو وہ ٹائم ویسٹنگ کی بجائے جو ویزا ہے ایک تھرو پراپر چینل فیملی ویزا وہ اپلائی کرنا چاہیے اور اس کے ذریعے ان کو بلوانا چاہیے تاکہ وہ شارٹ ٹائم میں اپنے بہتر سٹیٹس پر پہنچ جائیں. تو اس وجہ سے یہ ایسا کوئی بھی قانون نہیں ہے. جو مختلف ویڈیو میں ہم آلریڈی یہ بات کر چکے ہیں اور اس کو کور کر چکے ہیں. فرانس امیگرینٹس کے لیے ایک نئی پابندی لگائی گئی ہے اور اسپین پہ بھی پریشر بڑھا رہا ہے فرانس کہ وہ بھی پابندی لگائے. اصل میں آپ کو معلوم ہے کہ فرانس کافی عرصے سے یہ ڈیمانڈ کر رہا تھا کہ جو شنجن سٹیٹس کے بارڈر اوپن ہیں ان کو کلوز کیا جائے اور وہاں پہ چیکنگ بڑھائی جائے اور جو انلیگل امیگرینٹ کی آمد و رفت ہو رہی ہے ان کو چیک کیا جائے اور ان کو پکڑا جائے. تو اس پہ اب باقی شنجن سٹیٹس نے تو حامی نہیں بھری اور کیونکہ مین شنجن سٹیٹ کا مقصد یہ ہے کہ بارڈر اوپن ہوں گے، لیکن فرانس نے 6 مہینے کی پابندی لگا دی ہے اور 6 مہینے میں وہ چیک کرے گا کہ فرانس کے تمام بارڈرز کو سیل کیا گیا ہے اور آنے جانے میں تمام امیگرینٹس کو چیک کیا جائے گا. یہاں پہ میں بات کر رہا ہوں اسپیشلی امیگرینٹ کی. وہ لازمی طور پہ اسپیشلی امیگرینٹ پہ زیادہ جو ہے وہ ٹارگٹ کریں گے اور انلیگل امیگرینٹ کے. اگر آپ لیگل ہیں تو کوئی بھی پریشانی کی بات نہیں، آپ جا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن انہوں نے انلیگل آمد و رفت کے لیے بڑھایا یہ تمام پروسیس اور اسپین کو بھی کہا جا رہا ہے فرانس کی طرف سے کہ وہ بھی اسی طرح کرے، بارڈرز کو جو ہے وہ کلوز کرے پرتگال کے ساتھ اور فرانس کے ساتھ، اپنی ملٹری لگائے اور وہ بھی اس کا ساتھ دے. لیکن اسپین کی طرف سے ابھی تک حامی نہیں بھری گئی. وہی روٹین کی فورسز ہیں، بارڈر فورسز جو کہ اسپین کی بارڈرز پہ ہیں، اضافی نفری نہیں بھیجی گئی. لیکن فرانس کی طرف سے 6 مہینے کے لیے یہ ٹیسٹنگ لا کہہ سکتے ہیں کہ وہ نافذ کر دیا گیا ہے. اس وجہ سے وہ لوگ جن کے پاس کاغذات نہیں ہیں وہ احتیاط کریں فرانس کے بارڈر کو کراس کرتے ہوئے. اسپین میں اب تمام ورکرز کو ٹیکس پے کرنا پڑے گا. یہ ٹیکس جو ہے یہ بہت بڑا حصہ جو ہے وہ امپلائر پے کرے گا اور کچھ حصہ جو ہے وہ امپلائی پے کرے گا. میں یہاں پہ بات کروں گا جو امپلائی پے کرے گا یعنی کہ جو ورکر پے کرے گا. اس کا ویسے لنک بھی آپ کو میں نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ خود بھی اس کو ریڈ کر سکیں گے. اور جو فرانس والی نیوز ہے اس کا لنک بھی آپ کو مل جائے گا. یہاں پہ آپ کو دوبارہ بتاتا چلوں، لنک نمبر 1 آپ کو وہ چینل کا لنک ملے گا جس کو آپ نے کلک کر کے سبسکرائب کر لینا ہے اور وہاں پہ جو شارٹس ویڈیو ہیں وہ دیکھنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ فرانس والا لنک نمبر 2 ہوگا. 3 لنک پہ آپ کو اسپین کے ورکر سے ریلیٹڈ جو نیو لا آیا ہے اس پہ بات کریں گے. اگر آپ کی 2000 سیلری ہے تو آپ کے 12 یورو جو ہے وہ ٹیکس کی صورت میں ورکر کے جائیں گے. اگر آپ کی 1000 سیلری ہے تو آپ کے 6 یورو ہر مہینے گورنمنٹ کے ٹیکس میں جائیں گے. یہ نئے ٹیکس ہیں جو کہ 10 سال کے لیے کچھ ایک خاص مخصوص رقم ہے جو گورنمنٹ اکٹھی کرنا چاہتی ہے کہ 2035 میں آگے جا کے کچھ اس پہ سہولیت سوشال کے لیے کچھ بڑی فنڈنگ جو ہے وہ اکٹھی کرنا چاہتی ہے. تو اس کی معلومات بھی آپ کو نیچے جو ہے وہ لنک میں مزید مل جائے گی. بہرحال یہ آپ کے لیے ایک بری خبر ہے کہ تمام ورکرز کو اب یہ ٹیکس لازمی طور پہ پے کرنا پڑے گا جو کہ اب آپ کی نومینل سے کاٹا جائے گا. انگلینڈ کے بارے میں ایک نئی رپورٹ شائع کی گئی ہے. انگلینڈ کے بارے میں نئی رپورٹ یہ شائع کی گئی ہے کہ انگلینڈ کے باشندے جو ہیں وہ انگلینڈ کی نیشنلٹی کو چھوڑ کے یورپی یونین کی نیشنلٹیز کو لے رہے ہیں. جب بریکسٹ ہوا تو یورپی یونین نے بھی یہ کہا کہ جو لوگ انگلینڈ کے یہاں پہ رہ رہے ہیں وہ یہاں پہ ریزیڈنسی لے سکتے ہیں. تو بہت بڑی تعداد میں برٹش لوگوں نے ریزیڈنسی لی، لیکن اب انہوں نے جنہوں نے ریزیڈنسی لی تھی وہ یورپی یونین کی نیشنلٹیز کو لے رہے ہیں اور انگلینڈ کی نیشنلٹی کو چھوڑ رہے ہیں. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کے درمیان معاہدہ نہیں ہے ڈبل نیشنلٹی کا. ایک نیشنلٹی ایک وقت میں رکھ سکتے ہیں لیکن لوگ پریفرنس دے رہے ہیں یورپی یونین کی کنٹریز کی. اور یہ 2021 میں جو تعداد ہے وہ ٹرپل ہو چکی ہے 2020 کی نسبت. تو اس مین کے 20 جب ہوا ہے بریکسٹ اس کے بعد 21 اور 22 کی جو تعداد ہے
وہ ٹرپل ہے 2020 کے مقابلے میں، جنہوں نے انگلینڈ کی نیشنلٹی چھوڑ کے یورپی یونین کی نیشنلٹی کو اپنایا ہے، جو کہ ایک انگلینڈ کے لیے بری خبر ہے۔ اور بریکسٹ کے اثرات پہ یہ ایک واضح پیغام ہے کہ بریکسٹ جو ہے اس کے بعد برٹش لوگ کافی زیادہ خوف زدہ ہیں اور وہ بہت تیزی کے ساتھ انگلینڈ کو چھوڑ رہے ہیں۔ اٹلی کے ورک پرمٹ سے ریلیٹڈ بھی کچھ دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں کہ انہوں نے ورک پرمٹ کافی دیر سے جمع کروائے ہیں، اس کی بھی اپڈیٹ نہیں آ رہی۔ اٹلی کے ورک پرمٹس اب خاص طور پہ جب سے یہ نئی حکومت آئی ہے جو کہ امیگرینٹس کے کافی زیادہ اگینسٹ ہے، اور انہوں نے اسی اپنے منشور پہ یہ الیکشن لڑا اور جیتا بھی، تو یہ 3-4 جو پارٹیاں بڑی جنہوں نے یہ مل کے حکومت بنائی ہے، یہ تمام کی تمام امیگرینٹس کے حامی نہیں ہیں، اور ان کا یہی ٹارگٹ ہے کہ امیگرینٹس کی تعداد کو محدود کیا جائے۔ اب ورک پرمٹ جن لوگوں نے آج سے سال پہلے جمع کروائے ہیں لاسٹ حکومتوں میں، ان کے لیے اس حکومت سے زیادہ امید نہیں رکھنی چاہیے کہ یہ ان ورک پرمٹس کو نکالے گی جو پرانے حکمرانوں نے سبمٹ کروائے تھے اپنے لا کے مطابق۔ اب یہ حکومت اپنے لا کے مطابق تمام پروسیس کرے گی اور اسی کے مطابق یہ انٹرنیشنل ورکرز کو ورک پرمٹ پہ بلائے گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔